اللہ کر کر ترشن آمد خدا رسول خدا مشد گوئی خدا یہ کرنے نصیب دو دش مشید اندر سہر جو ماجس اللہ اللہ کر وچ آز موبائل گسان تو اس موبائل پہ ہالی ووڈ تو بالی ووڈ سی بوڑ پتہ کیا بن پتہ بن میر سید علی احمدانی رحمت اللہ پتہ بن بابو بابا داؤد خاکی رحمت اللہ علیہ ای خیال استو محال استو سو کت بن یم لکٹی پہ بالی ووڈ تو ہالی ووڈ بو سب بالی ووڈ نت بن ہالی ووڈ سکن بنت میر سید علی احمدانی رحمت اللہ سب بابا داؤد خاکی رحمت اللہ علیہ یہ ماجن آسان تعلیم و تربیت اگر چا پن اولاد چی پز پڑ بناون ذخیر آخرت تم خطر چی ضروری امس ابتدا پہ تعلیم و تربیت کا